السلام علیکم دوستوں، پچھلی ویڈیو میں شانگلہ کا ایک علاقہ داموڑی وہاں کی حسن کا میں نے تبصرہ کیا تھا کہ وہ بہت ہی حسین علاقہ تھا۔ وہاں پر سبزہ بہت زیادہ تھا اور دو علاقے سربانڈا اور کافر بانڈا تو بہت ہی زیادہ حسین تھے۔ وہاں آبشار بہت زیادہ تھے، ان کا پانی بہت ہی ٹھنڈا تھا، لیکن وہ آبشار گمنام تھے۔ ان کے قریب میں جو رہنے والے تھے بس وہی ان سے واقف تھے۔ ان میں سے آبشار ایک یہ بھی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔